खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए। खुदा ने हमारी ज़िंदगी में ये मौका फ्राहम किया कि हम एक मरतबा फिर खुदा के जिंदा पाक कलाम पर गौर कर सकें। मेरे साथ निकालिए पहला कुरिन्थियों उसका 11वां बाब और उसकी आयत नंबर 26 हम खुदावंद के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। और कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। आमीन। एक मरतबा इसको और पढ़ेंगे, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, पौलुस रसूल के तमाम खतूत और पौलुस रसूल की तमाम जिंदगी हमारे लिए मशले राह है। ये शख्स एक ऐसा शख्स है जिसको खुदा ने बरगुज़ीदा किया, अलग किया, अपनी खिदमत के लिए चुना, अपने भेद इस पर आश्कारा किए, अपनी जात का मुकाशफा इस शख्स को दिया और भरपूर कुदरत और कुव्वत के साथ जलाली तरीके से खुदा ने इस शख्स को इस्तेमाल किया। और खुदा यीशु मसीह की जो तालीमात हैं उनको हम तक पहुंचाने में मैं समझता हूं पौलुस रसूल का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि खुदाम यीशु मसीह की जो तालीमात हैं उनको मजीद वजाहत के साथ कलीसिया के अंदर बयान किया गया है और उसके अंदर तमाम रसूल शामिल हैं। वो खतूत जो रसूलों ने लिखे वो हमारे लिए मशले राह हैं और इसमें सबसे बड़ा हिस्सा पौलुस रसूल का है। तो यहां पर जो पैसेज हमने पढ़ा, इसमें आप जानते हैं कि ये पैसेज कौन सा है। जब भी कभी पाक इशा की रस्म होती है, पाक शराकत का वक्त होता है और ये इबादत इसमें हम शरीक होते हैं तो जरूर ये पैसेज पढ़ा जाता है। तो यहां पर पौलुस रसूल कहता है कि जब हम ये रोटी खाते हैं और वो प्याला जिसको हम खुदाम यीशु मसीह के खून के तौर पर लेते हैं तो हम खुदाम यीशु मसीह की मौत का इजहार करते हैं जब तक वो ना आए। तो जिस मौजू पर मैं आज आपसे बात करना चाहता हूं वो है जी माजी, हाल और मुस्तकबिल। माजी, हाल और मुस्तकबिल। आपको पता है पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त आबादी जो है वो तकरीबन 7 अरब से तजावुज कर चुकी। 7 अरब से ज्यादा आबादी है और इस 7 अरब की आबादी के अंदर बेशुमार मज़ाहब हैं। सबसे ज्यादा जिस मजहब के मानने वाले हैं वो है मसीहियत। लेकिन आपको हैरान कौन बात बताऊं कि जिस तेजी से एक मजहब फैल रहा है वो है लादीनियत। उसके बाद दूसरे नंबर पे इस्लाम है। लादीनियत क्या है कि हम किसी खुदा को नहीं मानते, हम इंसान हैं, हम एक इंसानी निजाम के तहत जिंदगी गुजारेंगे, बस ठीक है, जिंदा रहो, जहां मर्जी जाओ, जो मर्जी खाओ पियो, कोई कानून नहीं, कोई शरीयत नहीं, कोई लॉ नहीं, हम किसी लॉ के अंडर नहीं रहेंगे। और अमेरिका के अंदर, यूरोप के अंदर, अफ्रीका के अंदर ये जो एक ट्रेंड है ये तेजी से फैल रहा है और लोग चर्चिस को छोड़ रहे हैं, लोग मसाजिद को छोड़ रहे हैं, मंदिरों को छोड़ रहे हैं, गुरुद्वारों को छोड़ रहे हैं और उन्होंने बालियां पहन ली हैं, लंबे बाल रख लिए हैं और वो आजाद जिंदगी गुजारना चाहते हैं। अगर उनसे पूछा जाए कि आप चर्च क्यों नहीं जाते तो वो कहते हैं जी चर्च हम इसलिए नहीं जाते कि चर्च हमारी जिंदगी पर बहुत सी पाबंदियां आयद कर देता है, लिहाजा हम आजाद रहना चाहते हैं। और आज का जो इंसान है ये आजादी की तरफ बढ़ना चाहता है। मैंने आपको जैसा बताया इसका टॉपिक माजी, हाल और मुस्तकबिल। ये आपका जो हाल है, ये जो प्रेजेंट है, इसको बेहतर बनाने के लिए, इसके अंदर ईमान के अंदर कायम रहने के लिए आपको 2 चीजों की जरूरत है, आपका माजी और आपका मुस्तकबिल। हम अपनी जिंदगी में बहुत से फैसले इसलिए बेहतर कर पाते हैं कि हम अपने माजी पर निगाह रखते हैं। हमें पता होता है कि माजी में हमने ये गलतियां की थी, माजी में हमने ये काम किया था जिसकी वजह से हमें फायदा हुआ था, जिसकी वजह से हमें नुकसान हुआ था। हम अपने माजी के एक्सपीरियंसेस की बेसिस पे अपनी जिंदगी के अंदर, हाल के अंदर कुछ फैसले करते हैं और कुछ फैसले हम मुस्तकबिल को मद्देनजर रख के करते हैं कि अगर मैं पास होना चाहता हूं तो मुझे आज पढ़ना पड़ेगा, अगर मैं अच्छे नंबर लेना चाहती हूं या लेना चाहता हूं तो जरूर है कि मैं आज पढ़ूं, अगर मैंने फलां काम करना है तो मुझे आज ही से उसका आगाज करना पड़ेगा। तो पौलुस रसूल यहां पर जो बात बताता है वो माजी को बयान करता है और उसके साथ वो क्राइस्ट की आमद का भी बयान करता है। तो एक मसीही जो है ये सेंटर में है और इसके आगे और पीछे 2 चीजें हैं जो बड़ी खास हैं और ये एक ऐसा मुकाशफा है जिसको पा लेने के बाद कोई भी मसीही हर किस्म की गुमराही से बच सकता है। जब रसूलों ने खुदाम यीशु मसीह से पूछा कि तेरी आमद कब होगी, किस तरह होगी, तो खुदाम यीशु मसीह ने जो उसके अंदर चीजें बताई उसमें सबसे टॉप पर जो बात है वो है गुमराही। कोई तुमको गुमराह ना कर ले। आज कलीसिया के लिए
गुमराह होने के बहुत से रास्ते हैं, कलीसिया को गुमराह किया जा रहा है, कलीसिया को सताया भी जा रहा है, कलीसिया गलत तालीमात की तरफ भी भाग रही है। और आपने देखा होगा इस पर आज जो सोशल मीडिया है वो बहुत ज्यादा चर्चा कर रहा है कि हिंदुइज्म की जो रसूमात हैं वो बड़ी तेजी से हमारे मुआशरे के अंदर दाखिल हो रही हैं। शादी ब्याहों के ऊपर मंडप अब लगाए जाने लगे हैं और इसको फैशन के तौर पे लिया जा रहा है। और अगर उनसे अब पूछा जाए कि इनका मकसद क्या है तो वो ये नहीं बता सकते, उन्हें ये पता नहीं कि हम ये क्यों कर रहे हैं। अजीबोगरीब काम हो रहे हैं। रीजन क्या है? ये एक ऐसा दौर है जिसमें हम एंड टाइम के अंदर दाखिल हो गए हैं, आखिरी वक्त के अंदर, और बहुत से ऐसे काम होना जरूर है। लेकिन एक ईमानदार किस तरह कायम रह सकता है? आपको पता है ये दुनिया एक ऐसी दुनिया है जो मादी चीजों के पीछे भाग रही है। ना सिर्फ दुनियादार लोग बल्कि ईमानदार भी। एक तहकीक है कि दुनिया के अंदर 60 ऐसे लोग हैं, दुनिया के अंदर 60 ऐसे लोग हैं जिनके पास तकरीबन आधी दुनिया से ज्यादा दौलत है। और उनकी दौलत इतनी ज्यादा है कि अगर वो डेली का 10 करोड़ रुपया खर्च करें, कितने पैसे जी? 10 करोड़ रुपया खर्च करें, 400 साल तक उनकी कोई इनकम ना हो, सिर्फ खर्च करें, तो 400 साल में उनकी वो जो उनके पास सांसें हैं वो खत्म होंगी। तो आप अंदाजा करें कि उन लोगों के पास कितनी दौलत है। रोज का 10 करोड़ रुपया उन्होंने खर्च करना है, इनकमिंग कोई नहीं, लेकिन 400 साल तक उनके पास सांसें मौजूद। ये क्या है? ये मादा परस्ती का दौर है। इसके अंदर हर शख्स ज्यादा पैसे कमाना चाह रहा है, ज्यादा दौलत कमाना चाह रहा है, ज्यादा रिजर्व्स अपने पास रखना चाहता है। एक कोठी बहुत अच्छी है उसके पास, लेकिन वो और खरीद रहा है, एक दूसरी जगह पर खरीद रहा है, तीसरी जगह पर, चौथी जगह पर वो जायदादें बना रहा है, दौलत जमा करता चला जा रहा है, एम्पायर्स खड़े कर रहा है। लेकिन आप सोचें इसके पीछे मुहर्रिक क्या है? अगर किसी शख्स के पास ये मुहर्रिक हो कि मुझे तो यीशु जल्द लेने के लिए आ रहा है, तो वो क्या करेगा? वो इतनी जायदाद बनाएगा, वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा। आमीन। आप अपने मुस्तकबिल की बेस पे कि यीशु मुझे लेने के लिए आ रहा है, आप ये फैसला करेंगे कि ये दौलत जो मेरे पास है ये मेरी जरूरत से बहुत ज्यादा है, लिहाजा मेरे लिए मुनासिब है कि मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दूं, क्योंकि मैं जिस जगह पर हूं ये तो आर्जी क्यांगा है, मैंने तो यहां से जाना ही जाना है, मैंने जिस जगह पर रहना है वो जगह हमेशा हमेशा के लिए होगी, मैं वहां के लिए पैसे जमा करूं, वहां पर अपना माल जमा करूं। तो पौलुस रसूल के खत में ही ये जो हमने करंथियों का खत पढ़ा है, इसके अगले चैप्टर्स में चलते हैं। चैप्टर नंबर 15, इसमें इसकी तीसरी आयत बड़ी गौर तलब है। अब हम थोड़ी सी निगाह अपने माजी पर दौड़ाते हैं। माजी क्या था? एक मसीही के लिए माजी के अंदर सोचने के लिए क्या चीजें, उसके अपने फेलियर्स। मैं आपको अपने फेलियर्स या आपके फेलियर्स नहीं बताना चाहता, मैं आपके लिए माजी में एक बुनियाद आपको दिखाना चाहता हूं जिसको पौलुस रसूल ने सीखा, समझा, और ये वो मुकाशफा है जो किसी भी ईमानदार के पास होना चाहिए। पहला करंथियों उसका 15वां बाब उसकी तीसरी आयत, चुनाचा मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताबे मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। प्रेज द लॉर्ड। आप जब भी कभी अपने माजी में निगाह दौड़ाएं तो आप इसके लिए शुक्रगुजारी करें कि खुदावंद मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने आज से 2000 साल पहले ही मेरे लिए जान दी है। और पौलुस रसूल क्या कहता है? सबसे पहले मैं तुम्हें वो बात बताना चाहता हूं जो मुझे पहुंची। ये बात सबसे पहले जानने वाली है कि मसीह आपके लिए मुआ है। जैसा मैंने पहले बताया कि दुनिया के अंदर 7 अरब आबादी है। कितनी आबादी है जी? 7 अरब आबादी है। और भयानक तरीन बात क्या है कि इन 7 अरब लोगों में से ज्यादातर लोग जहन्नुम के अंदर चले जाएंगे। क्या ये खुशखबरी की बात है? ये बात अफसोसनाक है। और वो जहन्नुम में क्यों जाएंगे? क्योंकि वो खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत का इनकार करेंगे, यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं करेंगे, अपने गुनाहों में ही मर जाएंगे और अपने गुनाहों में मर जाने की वजह से वो जहन्नुम का इंतखाब करेंगे। लेकिन पौलुस कहता है कि वो बात जो मुझे पहुंची, सबसे पहले मैं तुम्हें वो बात बताना चाहता हूं कि यीशु मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक मुआ। क्राइस्ट की जो मौत है वो मेरे और आपके गुनाहों का कफारा है। एक शख्स जिसको ये पता चल जाए कि मेरे गुनाहों का कफारा हो चुका है, उसको दबाना आसान नहीं। जो हर रोज ये बात याद रखता है कि यीशु ने मेरे लिए खून बहाया है, मैं खून से खरीदा गया हूं। अभी हमने गीत गाया, तेरे खून से खरीदे हुए, हर घड़ी हमद तेरी करेंगे। उनके पास कोई ये नहीं कि उनके पास पैसे बड़े आ रहे हैं। हमद करने की रीजन ये है कि मेरे गुनाह माफ हो गए हैं, मुझे आजादी मिल गई है, मुझे मखलसी मिल गई है, मैं खुदा का बरगुज़ीदा बन गया हूं, मैं खुदा के खानदान का फर्द बन गया हूं, खुदा ने मुझे अडॉप्ट किया है, उससे मुझे ले पालक बना लिया है, मसीह का हमरास बना लिया है। ये वजह है हमद करने की, सताइश करने की, प्रस्तिश करने की। तो जब आप माजी में नजर दौड़ाते हैं तो आपको क्राइस्ट स्लीप पर नजर आता है,
آپ کا کفارہ دیتے ہوئے، اور نہ صرف آپ کا کفارہ دیتا ہے، دفن ہوتا ہے، تیسرے دن مردوں میں سے جی بھی اٹھتا ہے تاکہ آپ کی نجات کے اوپر مہر کر دے، میری نجات پر مہر کر دے، ہماری نجات پر مہر کر دے۔ آمین۔ جب دنیا کے لوگ آپ کو گمراہ کرنے کے لیے آئیں گے تو آپ گمراہ نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ اپنے ماضی پر نگاہ رکھتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا آپ اپنے حال کو بہترین دو صورتوں میں رکھ سکتے ہیں، جہاں آپ اپنے ماضی سے سیکھیں اور اپنے مستقبل کے لیے پلاننگ کریں۔ اور اس آیت کو جس کو ہم نے پڑھا ہے کہ وہ کہتا ہے جب تک وہ نہ آئے، جب ہم یہ خون اور بدن لیتے ہیں تو ہم مسیح کی موت کا اظہار کرتے ہیں اپنے بدن کے اندر۔ مسیح کے ساتھ جو مرنا ہے، مسیح کے ساتھ جو موت میں شمولیت ہے، وہ کیا ہے؟ رومیو 6 باب اس کی پہلی آیت، بس ہم کیا کہیں؟ کیا گناہ کرتے رہیں تاکہ فضل زیادہ ہو؟ ہرگز نہیں، ہم جو گناہ کے اعتبار سے مر گئے کیونکہ اس میں آئندہ کو زندگی گزاریں۔ ہم گناہ کے اعتبار سے مر گئے، مسیح میں شامل ہو گئے۔ کیوں شامل ہو گئے بھائی؟ آپ مسیح کے پاس کیوں آئے ہیں؟ آپ نے توبہ کیوں کی ہے؟ آپ نے بپتسمہ کیوں لیا ہے؟ تاکہ آگے کو اس کے ساتھ زندگی گزارے۔ آپ نے بپتسمہ اس لیے نہیں لیا کہ آپ کی کمیٹی نکل آئے گی، آپ نے بپتسمہ اس لیے نہیں لیا کہ آپ کی پھنسی یا پھوڑا غائب ہو جائے گا یا کینسر کا ٹیومر غائب ہو جائے گا۔ آپ نے اس لیے بپتسمہ لیا کہ خداوند میں اپنے گناہوں سے نجات پانا چاہتا ہوں، یہ گناہ مجھے موت کی طرف لے کر جا رہے ہیں، ہلاکت کی طرف لے کر جا رہے ہیں، اور میں اس بات کو سمجھ چکا ہوں کہ تو نے صلیب پر میرے لیے جو جان دی ہے اس کے وسیلہ سے میں بچ سکتا ہوں، میں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بن سکتا ہوں۔ اور پھر جب ہم بپتسمہ لے لیتے ہیں تو بپتسمہ لینے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آئندہ کو خداوند کے ساتھ چلیں۔ کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا؟ بس موت میں شامل ہونے کے بپتسمے کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے، تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلے سے مردوں میں سے جلایا گیا، اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ کس زندگی میں چلیں جی؟ نئی زندگی میں چلیں۔ مسیح کے ساتھ موت میں شامل ہونے کا مقصد یہ ہے ہم ٹوٹلی طور پر اپنی زندگی خداوند کے سپرد کر دیں، اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے دو جو زندہ پاک اور خدا کو پسندیدہ ہوں۔ رومیو کے خط کے اندر ہی 12ویں باب میں پولس رسول ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے، ہم نے اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش کرنے ہیں جو زندہ ہوں، پاک ہوں اور خدا کو پسندیدہ ہوں۔ اگر آپ کے ذہن سے، آپ کی آنکھوں سے، آپ کی سوچوں سے، آپ کے تصورات سے، آپ کے خیالوں سے مسیح کی صلیب ہٹ جائے گی، کلوری کا منظر ہٹ جائے گا تو آپ گمراہ ہو جائیں گے۔ بہت سے لوگ اس لیے گمراہ ہیں، آج امریکہ کے اندر بہت سے سکول ایسے ہیں جہاں پر انہوں نے بلڈ کے تعلق سے، جس میں کرائسٹ کے بلڈ کا ذکر تھا، ان گیتوں کو ریموو کر دیا ہے کیٹلاگز میں سے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جب خون کا ذکر ہوتا ہے تو بچوں کے ذہن پہ غلط خیالات آتے ہیں، بچے جو ہیں وہ تشدد کی طرف مائل ہوتے ہیں، تو انہوں نے اپنے سکولز میں سے ان گیتوں کو ریموو کر دیا جس میں کرائسٹ کے بلڈ کا ذکر ہو، جس میں خدا یسوع مسیح کی موت کا اظہار ہو، جس میں خدا یسوع مسیح کے صلیب پر مرنے کا ذکر ہے، وہ سارے گیت ریموو کر دیے گئے۔ ریزن کیا ہے؟ دنیا گمراہی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ جو کچھ مسیح نے کیا وہ بہت بڑا تھا، وہ بہت خاص تھا، اور ایک مسیحی جب تک اس کو یاد رکھتا ہے وہ قائم رہتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس کا دل شادمانی سے بھرا رہتا ہے، اس کا ذہن دنیاوی چیزوں سے بھی ہٹ جاتا ہے۔ صلیب کا منظر ایک ایسا منظر ہے جو سارے دکھ بھلا دیتا ہے، کیونکہ یہ دنیا کا سب سے بڑا دکھ ہے، اس سے آگے دکھ ختم ہو جاتے ہیں۔ جب آپ صلیب کو دیکھتے ہیں آپ کو نظر آتا ہے اس سے بڑا دکھ اور کیا ہو سکتا ہے؟ جو کسی انسان پر گزر سکتا تھا وہ مسیح پر گزرا ہے، اور کس کے لیے گزرا ہے؟ میرے لیے۔ اور لکھا ہے وہ اس لیے لعنتی بنا تاکہ ہم لعنت سے چھڑائے جائیں۔ یہ میرا اور آپ کا ماضی ہے۔ جب بھی ہم پیچھے نظر دوڑائیں ہم شکر گزاری کریں، خداوند میں شکر گزار ہوں کہ تو نے ماضی میں کیسا خوبصورت کام میرے لیے کیا، صلیب پر میرے لیے جان دی، میرے لیے کفارہ بن گیا، میرے لیے عوضی بن گیا، اور میں خدا باپ کے سامنے دلیری سے کھڑا ہو سکتا ہوں۔ پریز دی لارڈ۔ اور فلپیوں کے خط میں چلیے میرے ساتھ، اور اس کے 3 باب کی 10ویں آیت۔ یہاں پر دیکھیں پولس رسول کیا خواہش ظاہر کرتا ہے، کس چیز کی خواہش کرتا ہے۔ 3 باب کی 10ویں آیت، اور میں اس کو اور اس کے جی اٹھنے کی قدرت کو اور اس کے ساتھ دکھوں میں شریک ہونے کو معلوم کروں، اور اس کی موت سے مشابہت پیدا کروں، تاکہ کسی طرح مردوں میں سے جی اٹھنے کے درجہ تک پہنچوں۔ یہ پولس کی خواہش ہے۔ آج کا جو پاسبان ہے، آج کی جو کلیسیا ہے، آج کے جو لیڈرز ہیں، ان کے ذہن میں مسیح کے ساتھ مشابہت پیدا کرنا اتنا ضروری نہیں ہے۔ جو ارد گرد ٹرینڈ آپ دیکھ رہے ہیں، کسی ایماندار کے اندر یہ خواہش ہے کہ میں مسیح کے ساتھ مروں اور مسیح کی موت کا اظہار میری زندگی سے ہو۔ مسیح کی موت کا اظہار میری اور آپ کی زندگی سے کیسے ہوگا؟ جب ہم اپنی چیزوں سے دستبردار ہو جائیں گے، 100 روپے میں سے 50 دوسرے کو دینے کے قابل ہو جائیں گے۔ ہم اس طرف تو ہیں ہی نہیں، ہمارے ذہن میں تو دوجے دا پنجابی کہنے کہ ایسا مقناطیس ہوئے گا وہ جیب چوں نکل کے میرے چاہ جائے۔ ہم تو یہ دعائیں، مقناطیسی دعائیں، خداوند مجھے یہ دے، خدا مجھے دے، چمبک کی طرح چپک دی جائیں برکتیں آ کے، اور میں کچھ نہ دوں۔ مسیح نے اپنی جان دی، تو پولس کہتا ہے میں اس کی
اس بڑی قربانی کے ساتھ خدا یسوع مسیح کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لوں کہ جس طرح مسیح نے اپنی جان دی میں بھی کلیسیا کے لیے اپنے آپ کو پیش کروں. اور وہ جگہ جگہ پر کہتا ہے کہ میں مسیح کے زخم اپنے بدن پر لیے پھرتا ہوں, مسیح کے لیے مار کھاتا ہے, مسیح کے لیے کوڑے کھاتا ہے, بیعت کھاتا ہے, پتھر کھاتا ہے, لعن طعن برداشت کرتا ہے, دریاؤں کے اندر سے گزرتا ہے, طوفانوں کے اندر سے گزرتا ہے, جنگلات میں سے اسے گزرنا پڑتا ہے, تکلیفوں کے اندر سے, اذیتوں کے اندر سے تمسخر اڑایا جا رہا ہے, لیکن وہ مسیح کی موت کو یاد رکھتا ہے کہ مسیح نے میرے لیے کفارہ دیا ہے. اور میرے لیے بھی ضرور ہے کہ میں مسیح کی گواہی کو لوگوں تک لے کر جاؤں. میرا اور آپ کا حال اس لیے اچھا نہیں ہے کیونکہ ہم نے اپنے ماضی کو بھلا دیا ہے. ہم تو پڑے ہوئے ہیں دنیاوی چیزوں کے پیچھے, اور اسی طرح سے ہم بوڑھے ہو رہے ہیں. اور ہمیں مسیح کی شادمانی نہیں چاہیے بلکہ ہمیں دنیا کی شادمانی چاہیے. دعاؤں میں بھی ہم خدا سے چیزیں مانگ رہے ہیں. ان لوگوں کی دعاؤں کو ذرا پڑھیں کبھی تسلی سے, اور بائبل کو پڑھیں. پولوس کیا دعائیں مانگتا ہے خدا سے, پترس کیا دعائیں مانگتا ہے, یوحنا کیا دعائیں مانگتا ہے, پرانے عہد کے اندر جو نبی دعائیں مانگتے ہیں وہ کیا دعائیں ہیں. خدا کے ساتھ قربت کے اندر رہنا چاہتے ہیں اور خدا کے پیغام کو ریسیو کر کے آگے پہنچانا چاہتے ہیں اور مسیح کی گواہی دینا چاہتے ہیں. ہم نے اپنے ماضی کو بھلا دیا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کے اندر بے شمار لوگ محض اس لیے مر جائیں گے کیونکہ وہ مسیح کی صلیبی موت کو قبول نہ کر پائیں گے, مسیح کو اپنا عفظی قبول نہیں کر پائیں گے. اور پوری دنیا کے اندر اس وقت تیزی سے لوگ مسیح کو چھوڑ بھی رہے ہیں, قبول بھی کر رہے ہیں, دوسرے مذہب سے نکل کے جیسا میں نے بتایا وہ لادینیت کی طرف بڑھ رہے ہیں, گمراہی کی طرف جا رہے ہیں. تو اگر میں اور آپ محفوظ رہنا چاہتے ہیں اور دوسروں کو بھی بچانا چاہتے ہیں, یہ کلیسیا کی ذمہ داری ہے کہ وہ باہر جائے اور اپنی گواہی سنائے. آپ کو کوئی بہت بڑے اور لمبے لیکچر دینے کی ضرورت نہیں ہوگی, آپ کو صرف یہ بتانا ہوگا کہ میں اپنے گناہوں سے آزاد ہو چکا ہوں. یہ ایک ایسا سوال ہے جس سے بھی آپ پوچھیں گے وہ پچھاڑ کھا کے گر جائے گا. بہن کیا آپ کے گناہ معاف ہو گئے؟ کسی کے گھر میں جائیں, باجی کیا آپ کے گناہ معاف ہو گئے؟ یہ سوال ہی ایسا کہ اس کے ذہن میں 100 کھڑکیاں کھل جائیں گی کہ یہ بہن اتنی دلیری سے کیسے کہہ رہی ہے کہ میرے گناہ معاف ہو گئے, اور مجھ سے پوچھ رہی ہے کہ آپ کے گناہ معاف ہو گئے. بھائی آپ کے گناہ معاف ہو گئے, یہیں سے بات شروع کر لیں, کچھ بھی نہ کریں. مجھے تو تسلی ہے جی, یسوع مسیح نے میرا کفارہ دیا ہے اور میں شکر گزار ہوں کہ اس کے خون بہانے سے میں آزاد ہو گیا ہوں, اور اب میں اس کا بندہ ہوں, میں اس کے ساتھ چلتا ہوں. آمین. بس اتنی سی بات ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی روٹس کو نہ بھولیں. جتنی کسی درخت کی جڑ مضبوط ہوگی, کسی گھر کی بنیاد مضبوط ہوگی, اتنا ہی زیادہ وہ گھر لانگ لائف چلے گا اور وہ درخت زیادہ پھل دے گا. ایک مسیحی جتنا خدا یسوع مسیح کی موت میں شریک ہو چکا ہے, مسیح یسوع کی موت کا مکاشفہ اس کے اندر ہے, اتنا ہی زیادہ وہ پھلدار ہوگا. اس کی زندگی کے اندر سے اتنی ہی کرائسٹ کی زندگی ظاہر ہوگی. پولوس کی ایک خواہش ہے کہ میں کرائسٹ کی زندگی کو ظاہر کروں. میں آپ کو بتاؤں آج کلیسیا کے اندر ایک دوسرا ٹرینڈ ہے, ایک تو گمراہی کا ٹرینڈ ہے, دوسرا ٹرینڈ کیا ہے؟ دعا اور کلام, اور بس اس سے آگے کچھ نہیں. کہندا پائی صاحب میں 3 گھنٹے دعا کر رہے ہیں. گڈ, آپ نے 3 گھنٹے دعا کی, اس سے اچھی کوئی اور بات ہی نہیں. آپ نے 5 چیپٹر 10 چیپٹر بائبل کے پڑھے, اس سے کوئی اچھی بات ہی نہیں. لیکن اس کا آپ کی کردار پہ کیا اثر ہوا؟ 0. تو پھر آپ کی 3 گھنٹے کی دعا اور آپ کا 10 باب چیپٹر کا پڑھنا وہ کیا ہے؟ بیکار. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ دعا کرنے سے ہمیں ثواب ملے گا, کلام پڑھنے سے ہمیں ثواب ملے گا, اور خدا برکات کے انبار ہمارے گھر میں لگا دے گا. نہیں نہیں نہیں, خدا آپ کو دعا میں اس لیے بلا رہا ہے, اپنی حضوری میں, اپنی پریزنس میں اس لیے بلا رہا ہے, ہمیں اس لیے اپنا کلام پڑھنے کی توفیق دے رہا ہے تاکہ ہم بدل جائیں. اگر ہم بدل ہی نہیں رہے تو پھر تو سارا معاملہ ہی خراب ہے. بہت سے لوگوں کو اپنے مستقبل کی بڑی فکر ہے. کہندا میرے ابو جی تے انجی مار گئے نے, نہ گھر بنا کے گئے نے, نہ مینوں اچھی تعلیم دلوا گئے, میرا فیوچر بڑا ڈارک ہے. لیکن ایک ایماندار, چاہے اس کا اپنا گھر ہے یا نہیں ہے, وہ بزنس کرتا ہے نہیں کرتا, وہ کو بہت ویل سیٹل ہے یا نہیں ہے, اس کا فیوچر برائٹ ہے. ہاللیلویا. جب خداوند یسوع مسیح آسمان پر جا رہے تھے, مال کی کتاب اس کے پہلے باب میں شاگردوں کے سامنے اٹھائے گئے, تو فرشتوں نے کہا کہ جس طرح تم نے اس کو اوپر جاتے دیکھا اسی طرح تم اسے واپس آتے بھی دیکھا. لیکن حیران کن بات آپ کو بتائیں, خداوند یسوع مسیح کی پہلی آمد پر بھی لوگ سمجھ نہیں پائے تھے کہ یہ وہی مسیحا ہے جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں. خصوصی طور پر اسرائیلی وہ نہیں سمجھ پائے تھے, اور بہت سے لوگ کرائسٹ کی پہلی آمد کو پہچان ہی نہ پائے. اور اسی طرح بہت سے لوگ خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد کو بھی پہچان نہ پائیں گے. کہہ تو وہ رہے ہوں گے کہ یسوع جلد آنے والا ہے, یسوع جلد آنے والا, لیکن انہوں نے پتہ نہیں لگنا, وہ تیار نہیں ہیں. 10 کواری کے تعلق سے آپ کو پتا ہے 5 اندر چلی گئی, ان کے پاس تیل تھا, باقیوں کے پاس نہیں تھا. آپ کا حال بہتر کیسے ہو سکتا ہے, حال کیسے بیسٹ ہو سکتا ہے جب ہم اپنے فیوچر کو دیکھیں گے. فیوچر یہ نہیں ہے کہ آپ کسی بہت اچھی کمپنی کے اندر ملازم ہو جائیں. جا کے آپ پہلے پٹھورے بیچتے تھے, اب آپ اپنا ریسٹورنٹ کھول لیں. پہلے پٹھورے تو ایک دم پیزے تے چلے جائے, کہتے میرا فیوچر برائٹ ہے کیونکہ میں پہلے پٹھورے بیچنا سا, اتنے گھٹ آمدن سی, ہوں میں پیزے لا لینا. ٹھیک ہے نا,
میرا اور آپ کا فیوچر برائٹ ہے کرائسٹ میں. ہماری کسی ایکٹیویٹی سے ہمارا فیوچر برائٹ نہیں ہونا, ڈارک ہی رہنا ہے, لیکن کرائسٹ میں رہتے ہوئے ہمارا فیوچر برائٹ ہے. اور خدا یسوع مسیح نے کہا خاطر جمع رکھو, جس طرح تم باپ پر ایمان رکھتے ہو مجھ پر بھی ایمان رکھو. اور پھر یسوع مسیح نے یہ بھی کہا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں. آپ کا فیوچر اس لیے برائٹ ہے کیونکہ جو جگہ آپ کے لیے بنائی جا رہی ہے وہ کرائسٹ خود بنا رہا ہے. یہاں پر جو آپ گھروں میں رہ رہے ہیں یہ راج مزدوروں نے بنائے ہیں, لیکن جو جگہ آپ کے لیے تیار کی جا رہی ہے فیوچر کے لیے, آپ کے مستقبل کے لیے, وہ کرائسٹ اپنے ہاتھ سے بنا رہا ہے. آمین. تو کیا آپ اس جگہ کو حاصل کرنے کے لیے خوشی محسوس نہیں کرتے اپنے اندر؟ کتنا ضروری ہے کہ میں اور آپ اپنے دامن کو داغدار نہ ہونے دیں, الرٹ رہیں. ایک مسیحی کی زندگی ایسی نہیں ہے کہ وہ جہاں کہیں بیٹھے ادھر ہی ڈھیری ہو جائے. فلم چل رہی ہے چلو جی فلم دیکھ لو, شراب پارٹی چل رہی چلو جی بوتل کھول لو, دعا ہو رہی چلو جی دعا کر لو, نعرے بازیں چلو جی ہاللیلویا, تالیاں بازیں چلو جی گیت گا لو. وہ جدھر جاتا ادھر کہیں ہو جاتا ہے. لیکن ایک مسیحی کے لیے ضروری ہے کہ اس کا جو اپنا ایک سٹینڈرڈ ہے وہ اس سٹینڈرڈ کے اوپر کھڑا رہے. پریز دی لارڈ. اور سٹینڈرڈ کو وہ کب مینٹین کر پائے گا؟ جب اسے پتا ہوگا کہ میں کون ہوں, جب وہ اپنے ماضی کو جانتا ہوگا اور اپنے مستقبل کو جانتا ہوگا. کلیسیا ایک ایسا مٹیریل ہے جو آگ کے لیے نہیں ہے. آمین. آپ ایک ایسا مٹیریل ہے جو آگ میں جلنے کے لیے نہیں ہے. آپ ایک ایسا مٹیریل ہے جو ابدیت میں خدا باپ کے ساتھ رہے مسیح یسوع کے وسیلہ سے. لیکن اگر آپ مسیح کو چھوڑ دیں تو پھر آپ وہی مٹیریل بن جائیں گے جیسا مٹیریل دوسرا ہے, آگ میں جلنے والا. ماضی, حال اور مستقبل. آج بہت سے لوگوں کا حال اس لیے پتلا ہے کیونکہ وہ اپنے ماضی پر کبھی نگاہ نہیں دوڑاتے کہ خدا یسوع مسیح نے میرے لیے کیا کیا تھا. آج شادیاں ٹوٹ رہی, خاندان ٹوٹ رہے ہیں, نوجوان لوگ گمراہی کی طرف جا رہے ہیں, نشے بازی میں چل رہے ہیں, خودکشیوں کا جو معیار ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, تیزی سے لوگ خودکشی کر رہے ہیں. یہ ایک ایسا دور ہے جس کے اندر کوئی شخص اتنی زیادہ دولت ہونے کے باوجود بھی پرسکون نہیں ہے. ایک مسیحی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس چیز کو یاد رکھے کہ میرے لیے کیا کچھ کیا گیا تھا ماضی میں, اور اس پہ کھڑا رہے اور وہ اپنے فیوچر کے لیے پلاننگ کرے. اور آپ بلیو کریں کہ آپ جتنے بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے بڑی کڑوی بات کرنے لگوں, شاید سارے نہ جان, کہ آپ کو اس بات سے فکر مندی نہیں ہوتی. میں چرچ آنے سے تو آپ آسمان پہ نہیں چلے جائیں گے. آپ کو خداوند یسوع مسیح کو, اس کی موت کو, اس کے کفارے کو قبول کرنا ہوگا. یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندے کے طور پر جاننا ہوگا, اور محض جاننا ہی کافی نہیں. میں آپ سے کہوں کہ جی یہ شہد آپ کا سارا ریشہ جلا دے گا. اب نہیں جلاتا ویسے کیونکہ شہد صحیح ملتا ہی نہیں. کسی زمانے میں ہم نے سنا ہے بچوں کو شہد دیتے تھے تو بچوں کا سارا ریشہ چلا جاتا. میں آپ کو شہد دوں کہ جی خالص شہد ہے, چھوٹی مکھی کا شہد, یہ لیں, آپ لے لیں اور آپ اس کو کھائیں نا, کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا, وہ شہد پڑا رہے. بہت سے لوگوں کو یہ پتا ہے کہ یسوع مسیح نجات دہندہ ہے, بس یہی ہے, آگے کچھ نہیں. انہوں نے اپنی زندگی خداوند کو نہیں دی, اور خداوند میں رہ کر انہوں نے زندگی گزاری نہیں, خداوند کا جلال ظاہر نہیں کیا اپنے بدنوں سے, تو پھر کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اور وہ شخص جو مسیح کے ساتھ نہیں چل رہا وہ کیسے اس غلط فہمی کا شکار ہے کہ میں اٹھایا جاؤں گا اور میں مسیح کے ساتھ رہوں گا. زبور 23 میں ساتھ نکالیے, اس میں داؤد کے پاس ایک یقین دہانی ہے. جیسا پولس رسول نے ہمیں بتایا کہ جب ہم اس کا بدن کھاتے ہیں, اس کا خون ہم لیتے ہیں, تو ہم اس کی موت کا اظہار کرتے ہیں جب تک وہ نہ آئے. تو وہ شخص جو خدا کے ساتھ چل رہا ہے وہ اپنی ابدیت کے بارے میں کیا سوچتا ہے؟ اس سارے زبور کو پڑھ لیتے ہیں کیونکہ چھوٹا سا زبور ہے. خداوند میرا چپان ہے, مجھے کمی نہ ہوگی. وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے, وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے, وہ میری جان کو بحال کرتا ہے, وہ مجھے اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے. بلکہ خواہ موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے. تو میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے. تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے, میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. یقیناً ڈیفینیٹلی بھلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی, اور میں ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا. جس شخص کو یہ پتا ہے کہ میں نے ہمیشہ کے لیے خداوند کے ساتھ رہنا ہے, تو وہ یہ اپنی چھوٹی سی مختصر زندگی کے لیے قربانی کیوں نہیں دے گا؟ ایک آخری آیت میرے ذہن میں اور آ گئی, پہلا کرنتھیوں, اس میں واپس چلیے اور اس پہ اس کو ختم کرتے ہیں. پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اور اس کی 19ویں آیت دیکھیے. پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اور اس کی 19ویں آیت. اگر ہم صرف اسی زندگی میں مسیح میں امید رکھتے ہیں تو سب آدمیوں سے زیادہ بد نصیب ہیں. کیا ہیں جی؟ سب آدمیوں سے زیادہ بد نصیب ہیں, کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ بس مسیح کمیٹیاں ہی گڑا سکتا ہے, مسیح با پھوڑے ہی غائب کر سکتا ہے, مسیح با رشتے ہی کرا سکتا ہے, بس یہاں تک. اگر ہم صرف اسی زندگی میں مسیح میں امید رکھتے ہیں تو سب آدمیوں سے زیادہ بد نصیب ہم لوگ ہیں. بھائی سب دعا کر دو برکت مل جائے, بھائی سب دعا کرو برکت مل جائے. کون سی برکت؟ بس برکت.
दुआ हो रही, बरकत भाई साहब दुआ कर रहे हैं, बरकत मिल जाए, बरकत, ठीक है। बस वो समझते हैं कि बरकत ही है सब कुछ, मसीहियत बस बरकत के इर्द गिर्द ही घूमती है। जिसने मसीह को पा लिया, जिसकी जिंदगी में मसीह है, उसको ये चाहिए कि वो ये सोचे कि मैं बस मसीह के साथ ही रहूं, मसीह के साथ जुड़े रहना ही बरकत है। सुने इस बात को, मसीह के साथ जो शख्स जुड़ा हुआ है वो बाइस से बरकत है, वो ब्लेस्ड आदमी। जो मसीह के साथ जुड़ा नहीं है वो चाहे जितनी मर्जी दुआएं करें, बरकत चो के थले जा पाए। ऐसे ही ना, आप तेल लगा दें और उसके ऊपर पानी डालें, पानी ठहरता नहीं, नीचे गिर जाता है, नीचे गिर जाता है, क्योंकि वो स्लिपरी है। जिस शख्स के ऊपर गुनाहों का तेल चिपटा हुआ है उसके ऊपर हम बरकत की दुआ करते हैं, बरकत थले, बरकत ठहरती नहीं होती जिंदगी से, वो परेशान ही रहता है। जब तक वो शख्स जिसके ऊपर गुनाहों की ग्रीस लगी हुई है वो यीशु मसीह के खून से अपने आप को नहीं धोएगा, ये ग्रीस जाएगी नहीं। और जब यीशु मसीह के खून से धुल जाएगा तो फिर बरकतें उसकी जिंदगी पर ठहरेंगी। आमीन। तो वो लोग जिनकी निगाह सिर्फ दुनिया तक की है, वो यीशु को मजबूर कर रहे हैं कि यीशु इत्थे मेरा घर बना, यीशु इत्थे मैनू इंज कर दे, यीशु मैनू इत्थे इंज कर दे, मैं बहुत बड़ा आदमी बन जा, मेरे भैन भरा मैनू बहुत सतांदे ने, मेरा इन्ना को पैसा होएगा फिर मैं उन्होंने दसा कि देखो मेरा यीशु किड्डा जलाली। वो कह रहा है वो बदनसीब आदमी है जो ये सोचता। आपकी सोच होनी चाहिए, खुदावंद मैं तेरा शुक्र करता हूं कि तू मुझे आसमान पर ले जाएगा, वहां पर मेरे ये भाई बहन भी होंगे, अपने भाई बहनों के लिए दुआ करें, उनको जलाने के लिए पैसा ना कमाएं, उनकी जिंदगी को आसान बनाने के लिए पैसा कमाएं। ये है जी मसीह में मरना। आमीन। आपको समझ आई? जिस शख्स का हाल बुरा है, समझ लें कि वो अपने मुस्तकबिल पे निगाह नहीं करता, उसने अपने माजी को भुला दिया है। जिसने मसीह में अपने माजी को याद रखा है, मसीह की कुर्बानी को याद रखा, वो उसे अपना माजी याद है। आपका माजी बहुत ब्राइट था, मसीह ने आपके माजी को कवर करके अपना माजी आप पर चढ़ा दिया है। मैं कभी जब पीछे देखता हूं तो मेरे तो फेलियर्स ही फेलियर्स हैं, लेकिन जब मैं मसीह में अपने आप को देखता हूं तो मेरा कोई फेलियर नहीं है, क्योंकि मसीह माजी में फतहमंद था, मसीह हाल में भी फतहमंद है और मसीह मुस्तकबिल के अंदर भी फतहमंद होगा। और अगर आप मसीह के अंदर हैं, आपका माजी भी ब्राइट था, आपका हाल भी ब्राइट है और आपका मुस्तकबिल भी ब्राइट है। प्रेज़ द लॉर्ड। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ मांगें। खुदावंद आसमानी बाप, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तुझ में हम जोरावर हैं, तुझ में हम कुदरत से भरे हुए हैं, और जब हम तुझ में अपने आप को देखते हैं तो हम खुदा बाप के सामने दिलेरी से हाजिर हो जाते हैं। तेरे लहू के लिए तेरा शुक्र हो, तेरी सलीब के लिए तेरा शुक्र हो, तेरे कलाम के लिए तेरा शुक्र हो, तेरे वादों के लिए तेरा शुक्र हो। और हम खुदा तेरे हुजूर दरखास्त करते हैं कि हमें तैयारी बख्श, ताकि हम तेरी आमद के लिए तैयार रहें, अलर्ट रहें, हम दुनियादारी के अंदर कहीं घिर ना जाएं, दुनिया की ख्वाहिशें में झाड़ियों की तरह कहीं दबा ना लें, बल्कि खुदा हम हर वक्त अपनी निगाहों को तुझ पर लगाए रखें। तू कामिल करने वाला यीशु है, तुझ कामिल करने वाले यीशु को देखते हैं। वो बहन भाई खुदा जो यूट्यूब पर इस पैगाम को सुन रहे हैं, हम उन पर तेरी बरकत चाहते हैं, उनके बंधनों को तोड़ दे, उनकी सोचों को बदल दे, उनके ख्यालों को तब्दील कर दे। और वो बहन भाई जो खुदा व्हाट्सएप पर इनको सुनेंगे, फेसबुक पर सुनेंगे, उन सब पर तेरी ब्लेसिंग को चाहते हैं, उनके घरानों पर तेरी ब्लेसिंग को चाहते हैं। हम अपनी कलीसिया पर तेरी बरकत को जारी करते हैं यीशु मसीह के नाम से। और खुदा हम दुआ करते हैं हर किस्म के जुए और बंधन यीशु के नाम से टूट जाएं। हमारे सोचों को क्लियर कर, हमारे ख्यालों को क्लियर कर, हमारे दिल की खुदा गंदगी जाती रहे तेरे लहू की कुदरत से। और खुदा हम पाकीज़गी से खुदा तेरी शाहराहों पर चलते रहें। और जिस तरह दाऊद कहता है कि मैं उम्र भर अपने खुदावंद के साथ रहूंगा, खुदावंद हम भी तेरे साथ रहेंगे और तेरी शुक्रगुजारी करेंगे यीशु के नाम में। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।